दोस्तों और बहनों और भाइयों, मैं हूं मोहम्मद खुर्शीद खां उर्दू अदब से। दोस्तों, आपने पेपर देख लिया यूपी वाला 2016 का, जो उर्दू ट्रांसलेटर का है। वो किस तरीके से सवालात आए हैं, लेकिन आपका 200 नंबर का है और यूपी वाला 250 नंबर का था। पैटर्न यही होगा और इसी तरह का, यानी इसी तरीके से सवाल जवाब आएंगे। और ये मेरे ख़्याल में ज़्यादा इम्कान सब्जेक्टिव पेपर होगा, ऑब्जेक्टिव बहुत कम होगा। अगर हुआ भी तो आप मारूदी सवालात भी याद कीजिएगा, यानी ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव भी आप याद कीजिएगा, क्योंकि इसमें एक कॉपी भी दी जाएगी। तभी तो आप मजमून भी लिखेंगे और ख़त भी आएगा लिखने के लिए, तो ख़त भी आप लिखेंगे। इसलिए ज़्यादातर मेरा ख़्याल है कि ये सब्जेक्टिव होगा। तो आइए हम आपके लिए आज एक बहुत ही ख़ास वीडियो लेकर आए हैं, और इसमें आप मज़मून जो इम्पोर्टेंट हैं, ख़ास हैं, इसको आप नोट कर लीजिए। मैं आपको बोल रहा हूँ और इसमें से ही इंशाअल्लाह कोई मज़मून आपको लिखने के लिए आएगा। पहला है तालीम निस्वां, यानी लड़कियों की तालीम। इसके बारे में उर्दू का मुस्तक़बिल, हुब्बुल वतनी, सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, इस पर भी आ सकता है। तारीख़ी इमारत, यानी ताज महल, कुतुब मीनार या लाल किला। कौमी यकजहती, कंप्यूटर, माहौलियात, किसी मेले की सैर और ख़ुतूत निगारी, मेरा पसंदीदा खेल। दोस्तों, एक ख़त भी लिखने के लिए आएगा कि अपने दोस्त सहेली को तारीख़ी मकाम की सैर के लिए एक ख़त लिखिए। अपने वालिद साहब को एक ख़त लिखिए जिसमें आप किताबें ख़रीदने के लिए 200 रुपये मंगाने का ज़िक्र करेंगे कि मुझे ज़्यादा ज़रूरत है इस किताब की। उस किताब के बारे में आप लिखेंगे। एक ख़त शादी में शिरकत के लिए अपने दोस्त को ख़त लिखिए, इस पर भी आ सकता है। इसी तरीक़े का सवाल आ सकता है। दोस्तों, उर्दू के मशहूर शायर गालिब इकबाल, शाद अज़ीमाबादी, शौक़ नीमवी, अता काकोवी, जमील मजहरी, रज़ा नक़वी, कलीम आजिद, परवेज़ शाहिदी और रमज़ अज़ीमाबादी हैं। उर्दू के मशहूर नसर निगार हैं सर सैयद अहमद ख़ां, इमदाद इमाम, असर, कलीमुद्दीन अहमद, अख्तर औरैनवी, अब्दुल मुग़नी, अंजुम मानपुरी, शकीला अख्तर, सोहेल अज़ीमाबादी, कलाम हैदर और वहाब अशरफ। ये आपके सिलेबस में हैं। उर्दू अनुवादक का जो सिलेबस है उसमें मौजूद हैं। तो इस पर हम आपको ये वीडियो अपलोड कर रहे हैं कि इन शायरों और नसर निगारों की जाए पैदाइश, यानी कहाँ पैदा हुए हैं और किस सन में पैदा हुए, ये भी हमने इसमें बताने की कोशिश की है। और इसी में उनकी अदबी खिदमात भी इस वीडियो में आपको मिलेंगी। आइए सबसे पहला सवाल शुरू करते हैं कि शकीला अख्तर कब और कहाँ पैदा हुई। तो जवाब है गांव अरवल, ज़िला गया में 16 अगस्त 1916 को पैदा हुई। दोस्तों, लिख लीजिएगा ये कापी पर अपनी पे। ये बहुत ही ख़ास सवालात हैं। दूसरा है, बिहार की ख़वातीन अफसाना निगारों में सबसे मुमताज़ अफसाना निगार कौन है। तो जवाब दीजिएगा शकीला अख्तर। शकीला अख्तर का ताल्लुक़ किस सिनफ़े अदब से है। तो जवाब है अफसाना। शकीला अख्तर का पहला अफसाना कौन सा है। याद रखें, रहमत है, जो 1936 में अदब लतीफ़ में शाये हुआ था। पाँचवा सवाल है, शकीला अख्तर के कुल कितने अफसानवी मजमूए शाये हुए हैं। तो जवाब है 6। छठा, शकीला अख्तर ने अफसानों के अलावा एक छोटा नावल भी लिखा, उसका क्या नाम है। तो जवाब है तिनके का सहारा। दर्पण, आँख मिचोली, डायन, आग और पत्थर, लहू के मोल और आखिरी सलाम किसके अफसानवी मजमूए हैं। तो जवाब शकीला अख्तर के हैं। शकीला अख्तर का इंतकाल कब हुआ। 10 फरवरी 1994 को। जमील मजहरी का असल नाम क्या है। मीर कासिम अली। जमील मजहरी कब और कहाँ पैदा हुए। सितंबर 1904 में पटना में पैदा हुए। 12वां है, जमील मजहरी ने हाई स्कूल कब पास किया। तो जवाब 1922 में ताल तल्ला हाई स्कूल कलकत्ते से पास किया। जमील मजहरी का इंतकाल कब हुआ। 23 जुलाई 1980 को।
مظفر پور بہار میں ہوا۔ جمیل مظہری کی پہلی نظم کون سی ہے؟ مالن کی بیٹی ان کی پہلی نظم ہے جو 1942 میں شائع ہوئی۔ 15واں سوال، جمیل مظہری کو اردو ادب کی مجموعی خدمات پر کون سا ایوارڈ ملا تھا؟ تو جواب ہے غالب ایوارڈ ملا 1974 میں۔ جمیل مظہری کی پہلی غزلوں کا مجموعہ کس عنوان سے شائع ہوا؟ فکرے جمیل کے نام سے 1958 میں پٹنہ سے۔ جمیل مظہری کے شعری مجموعے نقش جمیل، عکس جمیل، آثار جمیل اور عرفان جمیل ہیں، اور یہ 4 ہی مجموعے ان کے شائع ہوئے ہیں، شعری مجموعے۔ یاد رکھیں دوستو اور لکھتے جائیے گا۔ دوستو اگر آپ ہمارا چینل پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو اس کو سبسکرائب کیجیے گا اور ویڈیو کو دیکھیے گا اور آخر وقت تک ویڈیو سے جڑے رہیے گا۔ ہم آپ کے لیے ہی ویڈیو محنت کر کے تیار کر رہے ہیں، اور اس میں سے تمام سوالات جو بھی ہیں اس کو آپ لکھتے جائیے گا، اور ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کرنا نہ بھولیں۔ 18واں سوال، مثنوی آب و سراب کا مصنف کون ہے؟ تو جواب ہے جمیل مظہری، یہ ان کی مشہور مثنوی ہے آب و سراب۔ شاد عظیم آبادی کا اصل نام کیا ہے؟ تو جواب سید علی محمد۔ شاد کے والد کا نام کیا ہے؟ سید عباس مرزا۔ شاد کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی؟ 1846 میں عظیم آباد پٹنہ بہار میں ہوئی۔ 22واں سوال ہے، شاد کو علمی اور ادبی خدمات کے صلے میں برٹش گورنمنٹ نے کون سا خطاب عطا کیا تھا؟ تو جواب ہے خان بہادر کا خطاب ملا 1859 میں۔ شاد کا انتقال کب ہوا؟ 8 جنوری 1927 کو۔ حمد کے لغوی معنی کیا ہیں؟ خدا کی تعریف۔ سہیل عظیم آبادی کا اصل نام کیا ہے؟ تو جواب سید مجیب الرحمن۔ سہیل عظیم آبادی کی پیدائش کس سن میں ہوئی؟ 1911 میں پٹنہ شہر میں۔ عظیم آبادی کا تعلق کس صنف ادب سے ہے؟ تو جواب لکھیے گا افسانہ سے۔ سہیل عظیم آبادی کے کل کتنے افسانوی مجموعے شائع ہوئے ہیں؟ تو جواب ہے 3 افسانوی مجموعے۔ 4 چہرے الاؤ اور آدمی کے روپ افسانوی مجموعے کا مصنف کون ہے؟ یاد رکھیں دوستو سہیل عظیم آبادی ہیں۔ بھائی جان افسانے کا مصنف کون ہے؟ یہ سہیل عظیم آبادی کا بہت مشہور افسانہ ہے۔ 31واں سوال ہے، سہیل عظیم آبادی کے افسانوں کی تعداد کتنی ہے؟ تو یاد رکھیں 125 ہے، نوٹ فرما لیجئے گا۔ سہیل عظیم آبادی کا انتقال کب ہوا؟ 1980 میں ہوا۔ سہیل عظیم آبادی نے ایک ناول کس عنوان سے لکھا تھا؟ ایک ہی ناول لکھا، اس کا عنوان کیا ہے؟ بے جڑ کے پودے۔ عبد المغنی کے والد کا نام کیا تھا؟ عبد الرؤف تھا۔ عبد المغنی کی پیدائش کب ہوئی؟ 1934 میں ہوئی۔ عبد المغنی کا خاص موضوع کیا تھا؟ علامہ اقبال۔ انہوں نے علامہ اقبال پر بہت ساری کتابیں تصنیف و تالیف کی ہیں۔ اقبال اور عالمی ادب کا مصنف کون ہے؟ یعنی یہ کتاب کس نے لکھی ہے؟ عبد المغنی نے لکھی ہے۔ پروفیسر عبد المغنی کا انتقال کب ہوا؟ 5 ستمبر 2006 کو پٹنہ بہار میں ہوا۔ مضمون ادب کی پہچان کا مصنف کون ہے؟ تو جواب دیجیے گا عبد المغنی ہیں۔ 40واں سوال ہے، پرویز شاہدی کا اصل نام کیا ہے؟ سید اکرام حسین۔ پرویز شاہدی کے والد کا نام بتائیں؟ تو سید احمد حسین ہے۔ 41واں سوال ہے، پرویز شاہدی نے کس سن میں ہائی اسکول پاس کیا تھا؟ تو 1925 میں کلکتے سے۔ پرویز شاہدی نے اردو میں ایم اے کہاں سے کیا؟ تو جواب 1934 میں پٹنہ سے کیا۔ پرویز شاہدی نے پہلا شعر کس عمر میں کہنا شروع کیا تھا؟ تو جواب دیجیے گا 8 سال کی عمر میں انہوں نے پہلا شعر یعنی شاعری کرنا شروع کر دی تھی۔ 45واں سوال ہے، پرویز شاہدی نے ابتدائی تخلص کون سا رکھا تھا؟ جواب اکرام۔ بعد میں انہوں نے شاہدی رکھا، پہلا جو تھا اکرام تھا پرویز شاہدی کا۔ پرویز شاہدی کا انتقال کہاں ہوا؟ 5 مئی 1968 میں ہوا۔ پرویز شاہدی کے کتنے شعری مجموعے شائع ہو چکے ہیں؟ تو جواب ہے 2۔ رقص حیات کس کا شعری مجموعہ ہے؟
پرویز شاہدی کا ہی ہے۔ نظم ہم نوجوان ہیں کا شاعر کون ہے؟ تو جواب ہے پرویز شاہدی۔ اختر اورینوی کا تعلق کس صنف ادب سے ہے؟ تو جواب دیجیے گا افسانہ سے ہے۔ سپنوں کے دیس میں منظر پس منظر، کلیاں کاٹے کانگڑی، دو راہا اور یہ دنیا کس کے افسانے ہیں؟ تو جواب ہے اختر اورینوی کے۔ 52واں سوال ہے، ناول زوال کینٹین کا مصنف کون ہے؟ اختر اورینوی۔ یہ ناول بھی انہوں نے ہی لکھا ہے، زوال کینٹین۔ تو دوستو یہ تھا آپ کے لیے آج کا ویڈیو اردو نثر نگار اور شعراء کے جائے پیدائش اور ان کی ادبی خدمات پر۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور مطلع کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی آئندہ ویڈیو تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔